Hello everyone and welcome back to VOA English. I'm Wajid Hakim and today I have a grammar lecture for you. आज का हमारा टॉपिक हैव एज ए स्टेट वर्ब पे है. वैसे तो हमने हैव को कई मुख्तलिफ जगहों पे पढ़ा है, जैसे कि अगर हम बात करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की, तो वहाँ पर हमने हैव एज ए ऑक्सिलरी वर्ब पढ़ा है, जिसके साथ हम मेन वर्ब यानी कि एक्शन वर्ब का थर्ड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं. मगर आज जो हम हैव को डिस्कस कर रहे हैं वो बेसिकली हम बात करें स्टेटस सेंटेंसेस की, कि जब हम स्टेटस सेंटेंसेस में हैव एज ए स्टेट वर्ब इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर हम किसी एक्शन के बारे में नहीं बल्कि किसी हालत के बारे में बात करते हैं. जैसे कि मैं अपनी प्रीवियस लेक्चर में भी इस बात का जिक्र कर चुका था कि जब भी हम स्टेटस सेंटेंसेस की बात करते हैं तो हमारे पास जो फार्मूला होता है किसी भी सेंटेंस को कंस्ट्रक्ट करने का, वो ये होता है कि सबसे पहले हम इसमें सब्जेक्ट इस्तेमाल करते हैं. सब्जेक्ट यानी कि अ थिंग और अ पर्सन वी टॉक अबाउट. उसके बाद हम स्टेट वर्ब लेकर आते हैं, जो कि लास्ट टाइम हमने बी एज ए स्टेट वर्ब पढ़ा था, जिसमें हमने इज, एम, आर के बारे में पढ़ा था. और उसके बाद हम एडजेक्टिव या नाउन लेकर आते हैं. नाउन जो कि बेसिकली किसी चीज़, किसी शख्स, जगह का नाम होता है, और एडजेक्टिव बेसिकली वो वर्ड होता है जो कि नाउन को डिस्क्राइब करता है. तो इस वक्त हमारे पास जो फार्मूला है स्टेटिव वर्ब का, स्टेटिव सेंटेंस का, वो यही है कि सबसे पहले हम इसमें सब्जेक्ट लेकर आएंगे. उसके बाद हम इस्तेमाल करेंगे स्टेट वर्ब का जो कि हमारे पास हैव है. उसके बाद हम एडजेक्टिव या नाउन का इस्तेमाल करेंगे. मिसाल के तौर पे मैं एग्जांपल्स दूं, जैसे कि आई हैव अ सेल फोन, मेरे पास सेल फोन है. आई हैव अ लैपटॉप, मेरे पास लैपटॉप है. और इसी तरह से अगर मैं कहूँ कि आई हैव अ न्यू हाउस, मेरे पास एक नया घर है. तो ये जितने भी मैंने सेंटेंसेस यहाँ पर बनाए हैं, इन तमाम सेंटेंसेस में मैंने स्टेट के बारे में बात की है, कि जिसमें मैं किसी चीज़ के बारे में बात करता हूँ. मज़ीद में आके आपको पढ़ाता हूँ और मैं इसको डीपली जो है और डिटेल में समझाऊंगा कि यहाँ पर जो हैव है वो किस तरह के सेंटेंसेस को बनाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं. स्टेटिव सेंटेंसेस में हम हैव को जब इस्तेमाल करते हैं तो बेसिकली हम तीन चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं. सबसे पहली बात जिसके लिए हम हैव एज ए स्टेट वर्ब का इस्तेमाल करते हैं वो होती है पोजीशंस. पोजीशंस की अगर मैं बात करूं तो पोजीशंस को उर्दू में हम मिल्कियत कहते हैं, यानी कि हर वो चीज़ जिसके आप मालिक हो, जिस चीज़ को आपने ख़रीदा है वो आपकी मिल्कियत कहलाती है. मिसाल के तौर पे जैसे मैंने पहले भी एक सेंटेंस कोट किया था कि आई हैव अ सेल फोन, मेरे पास एक सेल फोन है. आई हैव अ लैपटॉप, मेरे पास एक लैपटॉप है. इन दोनों सेंटेंसेस में सेल फोन और लैपटॉप ये दोनों वो चीज़ें हैं जो मेरी मिल्कियत है, जो मैंने परचेज़ की हैं, जो मैंने ख़रीदी हैं. इट मीन्स कि अगर मैं अपनी पोजीशंस की बात करूंगा तो वहाँ पर भी मैं स्टेटस सेंटेंसेस का इस्तेमाल करूंगा, और पोजीशन को शो करने के लिए मैं जो स्टेट वर्ब यूज़ करूंगा वो बेसिकली एक वर्ब है जिसको हम हैव एज ए स्टेट वर्ब कहते हैं. नंबर सेकंड पे हैव एज ए स्टेट वर्ब जिसके बारे में बात करता है उसे हम रिलेशंस कहते हैं. रिलेशंस को उर्दू में हम रिश्ते कहते हैं, कि जब भी हम रिलेशंस के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पर हम हैव एज ए स्टेट वर्ब का इस्तेमाल करते हैं. मिसाल के तौर पे आई हैव सो मैनी स्टूडेंट्स, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं. आई हैव सो मैनी फ्रेंड्स, मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं. तो इन दोनों सेंटेंस में मैंने ये नहीं बताया कि ये जो मेरे स्टूडेंट्स हैं या जो मेरे फ्रेंड्स हैं वो मेरी मिल्कियत है, मैंने उनको ऑन किया हुआ है, बल्कि मैं ये बता रहा हूँ कि स्टूडेंट के साथ मेरा क्या रिलेशन है, यानी कि मैं उनका टीचर हूँ और वो मेरे स्टूडेंट्स हैं. तो बेसिकली हम जब रिलेशंस की बात करते हैं तो वहाँ पर भी हम हैव एज ए स्टेट वर्ब का इस्तेमाल करते हैं. नंबर थर्ड पे हम जिस चीज़ के बारे में बात करते हैं उसको हम कहते हैं इलनेस, कि जब हम किसी इलनेस की बात करते हैं तो हम जो है बेसिकली किसी बीमारी के बारे में बात कर रहे होते हैं. तो बीमारी या इलनेस के बारे में बात करने के लिए भी हम जो सेंटेंसेस कंस्ट्रक्ट करते हैं, सेंटेंसेस बनाते हैं, और बेसिकली स्टेटिव सेंटेंसेस होते हैं जिसमें हम हैव एज ए स्टेट वर्ब का इस्तेमाल करते हैं. जैसे कि मैं मिसाल के तौर पे कहूँ कि आई हैव अ हेड एक, मेरे सर में दर्द है. तो ये सर में जो दर्द है ये ना तो मेरा कोई रिश्तेदार है, ना ही ये मेरा स्टूडेंट है, ना ही ये मेरा कोई फ्रेंड है, और ना ही मैंने इस चीज़ को जो है ख़रीदा है, यानी कि ये मेरी पोजीशन मिल्कियत भी नहीं है, बल्कि मैं यहाँ पर अपनी कैफियत के बारे में बता रहा हूँ, मैं अपनी किसी बीमारी के बारे में बता रहा हूँ. तो जब भी हम किसी इलनेस की बात करते हैं
تو وہاں پر بھی ہم ہیو ایز اے اسٹیٹ ورب کا استعمال کرتے ہیں. یہاں پہ ایک چیز جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب بھی ہم النیس کی بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس بیسکلی یہاں پر دو ٹرمس آ جاتے ہیں. ایک تو ہمارے پاس النیس ہے اور دوسرا ہمارے پاس جو ہے سکنیس ہے. یعنی کہ النیس ال سے لیا گیا ہے اور سکنیس سک سے لیا گیا ہے. اگر ہم ال کی بات کرتے ہیں تو ہم بیسکلی بات کرتے ہیں کسی بھی بیماری کے نام کے بارے میں, اور جب ہم سک کی بات کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یا تو ہم بیمار ہوئے یا پھر ہم کسی دوسرے شخص کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ وہ بیمار ہے. تو جب ہم بیسکلی کسی سینٹینس کے اندر سک کی بات کرتے ہیں, آم سک, تو وہاں پر ہم ہیو ایز اے اسٹیٹ ورب استعمال نہیں کرتے, بلکہ وہاں پر جو ہم اسٹیٹ ورب استعمال کرتے ہیں وہاں پر ہم بی ایز اے اسٹیٹ ورب کا استعمال کرتے ہیں. مگر جب ہم ال یعنی کہ کسی بیماری کے نام کے بارے میں بات کریں گے تو وہاں پر ہم جو ہے ہیو ایز اے اسٹیٹ ورب کے بارے میں بات کریں گے. اس کو مزید میں ڈیفائن کرتا چلوں تو اس کی ایگزامپل اس طرح سے ہوگی کہ اگر آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو اور آپ ڈاکٹر کو کہتے ہو کہ ڈاکٹر آئی ایم سک, میں بیمار ہوں, اس کا مطلب کہ ڈاکٹر کو یہ نہیں پتا کہ آپ کو ایگزیکٹ ہوا کیا ہے, آپ اپنے بارے میں صرف یہ بتا رہے ہو کہ آپ بیمار ہو. مگر جب آپ ڈاکٹر کو یہ کہو گے کہ ڈاکٹر مجھے دانت میں درد ہے, مجھے سر میں درد ہے, اٹ مینس کہ آپ کسی بیماری کے بارے میں پرٹیکولرلی بات کر رہے ہو کہ آپ کو ایگزیکٹلی ہوا کیا ہے. تو جب ہم سک کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر جو ہم اسٹیٹ ورب استعمال کرتے ہیں وہ ہوتا ہے بی ایز اے اسٹیٹ ورب, اور جب ہم النیس کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر ہم استعمال کرتے ہیں ہیو ایز اے اسٹیٹ ورب. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو کافی اسٹوڈنٹس کو سمجھ میں نہیں آتی کہ سر ہم النیس کی بات میں بی کا بھی استعمال کرتے ہیں اور ہیو کا بھی, تو ہم نے بی کہاں پر یوز کرنا ہے اور جو ہے ہیو ایز اے اسٹیٹ ورب کہاں پہ استعمال کرنا ہے. تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے, آپ اس کو اچھے طریقے سے اگر سمجھ لیں گے تو آپ کے لیے کوئی بھی پرابلم نہیں ہوگی. یہ ڈفرنس کرنے میں کہ بی کہاں پہ استعمال کرنا ہے النیس میں اور ہیو کہاں پہ استعمال کرنا ہے جب ہم النیس کی بات کریں. یہاں پر ایک اور چیز ہے سمجھنے کے لیے, وہ یہ ہے کہ جب بھی ہم ہیو ایز اسٹیٹ ورب کی بات کریں تو ہمارے پاس بیسکلی 3 قسم کے سینٹینسز ہوتے ہیں, جہاں پر ہم پوزیشن کی بات کرتے ہیں, ریلیشنز کی بات کرتے ہیں اور النیس کی بات کرتے ہیں. ان تینوں سینٹینس کی اگر ہم اینڈنگ ورڈز پہ جائیں گے, ہم اردو کی بات کریں گے تو ان کے اینڈنگ ورڈز بہت ہی چینج ہوتے ہیں. جیسے کہ اگر میں بات کرتا ہوں پوزیشن کی تو میں یہ کہتا ہوں کہ میرے پاس گھر ہے, ٹھیک ہے. اگر میں بات کرتا ہوں ریلیشنز کی تو میں یہ کہوں گا کہ میرے دوست ہیں, اور اگر میں بات کرتا ہوں النیس کی تو میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے بخار ہے. تو یعنی کہ اردو میں ان کے جو ورڈنگس ہے وہ چینج ہوتی ہے, مگر جب ہم ان کی انگلش کی سائڈ سے چلے جائیں گے تو انگلش کی جو سینٹینس بنتے ہیں انگلش کے, وہاں پر کوئی اس طرح کی اینڈنگ ورڈز نہیں آتے. تو میں یہ بتاتا چلوں کہ جب بھی ہم انگلش اسپوکن کی بات کرتے ہیں تو بیسکلی جو انگلش ہے وہ سینس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, نہ کہ اینڈنگ ورڈز کے اوپر. مگر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس چیز پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں کیونکہ وہ ٹرانسلیشن میتھڈ کو سب سے زیادہ پریفر کرتے ہیں, تو وہ جو ہے اینڈنگ ساؤنڈس کے اوپر جو ہے زیادہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. تو میں بتاتا چلوں کہ انگلش جو ہے بیسکلی وہ سینس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے اور جو ہے اینڈنگ ورڈز پہ یا اینڈنگ ساؤنڈس پہ کبھی بھی ڈیپینڈ نہیں کرتی. بہت سے سینٹینسز میں جہاں پر ہم سبجیکٹ کی جگہ پہ تھرڈ پرسن سنگولرز استعمال کرتے ہیں تو وہاں پر ہیو جو ہے وہ بیسکلی ہیز میں چینج ہو جاتا ہے. اگر میں بات کروں تھرڈ پرسن سنگولرز کی تو تھرڈ پرسن سنگولرز بیسیکلی پرسنل پروناؤنس ہوتے ہیں, وہ سنگولرز ہوتے ہیں جن کے بارے میں بات کی جائے, اور وہ سنگولرز ہوتے ہیں ہی, شی, اٹ, یا پھر اگر کوئی ناؤن آ جائے تو اس کے ساتھ ہم ہیو نہیں بلکہ وہاں پر ہم ہیز لگاتے ہیں. جیسے کہ اگر میں فرسٹ پرسن سنگولرز یا سیکنڈ پرسن سنگولرز کی بات کروں یا پلرز کی بات کروں تو وہاں پر ہم ہیو لگاتے ہیں. مثال کے طور پہ یو ہیو اے کار, آپ کے پاس کار ہے. اگر یہاں پہ میں تھرڈ پرسن سنگولرز لے کر آؤں گا ہی, شی, اٹ, تو وہاں پر میں یہ نہیں کہوں گا کہ ہی ہیو اے کار بلکہ میں یہ کہوں گا کہ ہی ہیز اے کار. یعنی کہ جب ہم تھرڈ پرسن سنگولرز کا استعمال کریں گے سبجیکٹ کی جگہ پہ تو وہاں پر ہیو جو ہے وہ ہیز میں چینج ہو جائے گا. اسی طرح سے جب ہم افرمیٹو سینٹینسز کو نیگیٹو یا انٹراگیٹو میں چینج کرتے ہیں تو وہاں پر بھی یاد رہے کہ وہاں پر ہیو نہیں بلکہ اس کے ساتھ ہم ڈو یا ڈز کا استعمال کرتے ہیں. اگر کہ آپ کے پاس سینٹینس ہے جیسے کہ آئی ہیو اے کار, اس کو اگر میں نیگیٹو میں لے کے جاؤں گا تو میں اس طرح سے بناؤں گا کہ آئی ڈونٹ ہیو اے کار. اور اگر میں کہتا ہوں کہ شی ہیز اے سیل فون, اس کا اگر میں نیگیٹو بناؤں گا تو یہ ہوگا کہ شی ڈزنٹ ہیو سیل فون. اگر میں اس کو انٹروگیٹو میں بناؤں گا تو میں اس طرح سے بناؤں گا کہ ڈو آئی ہیو اے کار, اور ڈز شی ہیو اے سیل فون. اور اگر اس کو میں انٹروگیٹو نیگیٹو میں چینج کرتا ہوں میں اس طرح سے کہوں گا کہ ڈونٹ آئی ہیو اے کار اور ڈزنٹ شی ہیو اے سیل فون.
تو اس طرح سے سینٹنس جو ہے آپ کے چینج ہوتے ہیں افرمیٹو سے نیگیٹو انٹروگیٹو اور انٹروگیٹو نیگیٹو میں. آئی ہوپ کہ میرا آج کا لیکچر آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا. آئی ہوپ کہ یو ول لائک مائی ویڈیوز اینڈ یو ول آلسو کمنٹ اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل. Press the bell icon so that you can get my latest videos on time, and do share in your contacts. Thank you so much. Have a good day. Take care. Bye bye.